नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमको शहादत देने वाला और बशारत देने वाला और ख़बरदार करने वाला बना कर भेजा है ताकि ए लोगों तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ। तो इसका यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दो और उसकी ताज़ीम और तौक़ीर करो और सुबह शाम इसकी तस्बीह करते रहो। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहाँ मुकाम बता दिया। शाहिदन गवाह, अल्लाह के रसूल को आप पर और मुझ पर गवाह बनाया गया है और खुशखबरी देने वाला और ख़बरदार करने वाला बनाया गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम अहज़ाब में भी बताया था, जहाँ कहा गया सिराजम मुनीरा। जब इंसान के इर्द गिर्द बिदअतों का गैर इस्लामी कल्चर का घुप अंधेरा हो और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के ज़रिए से वहाँ चिराग रोशन हो जाएं तो अंधेरे दूर हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कहा था बल्लिगु अन्नी आया, पहुँचा दो मेरी तरफ से चाहे वो आयत ही क्यों ना हो। तो हमने क्या करना है? अल्लाह के रसूल की तरह हमने शाहिद बनना है, मुबश्शिर बनना है, नज़ीर बनना है। अल्लाह के रसूल जो काम किया करते थे वो काम हमने करने हैं। 3 ज़िम्मेदारियाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहाँ बता दी गई हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये काम करने वाले थे, अब हमें ये काम करना है। जो इंसान अपना नूर लेकर लोगों के दरमियान चलता है, उनकी सुन्नतों और अहादीस को लेकर चलता है जिन पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल किया करते थे। लेकिन वो लोग जिन्होंने अल्लाह के रसूल को चिराग तो समझा, लेकिन क्या चिराग समझा कि वो इस फिक्र में पड़ गए कि ये चिराग किस दिन रोशन हुआ था। 8 रबीउल अव्वल को रोशन हुआ था, 11 रबीउल अव्वल को रोशन हुआ था या फिर 12 रबीउल अव्वल को रोशन हुआ था। इस फिक्र में नहीं रहे कि चिराग आया किस मकसद के लिए था, बल्कि वो इन फिक्रों में पड़ गए कि चिराग की तारीख़ क्या थी। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ पैदाइश स्कॉलर्स कहते हैं इसे मख्फी रखा गया है। अब या 8 थी या 12 थी वो तो सही मालूम ही नहीं है, बता दिया गया। अब वो इस चीज़ में पड़ गए, उन्होंने अल्लाह के रसूल की ये ज़िम्मेदारियाँ अपने ऊपर महसूस ना की और फिर कब क्या चिराग जलाने वाले की खूब तारीफ़ें करने लग गए। इतनी तारीफ़ें कि इस चीज़ को भूल ही गए कि इस चीज़ को अमल में कैसे लेकर आना है। फिर तारीफ़ में उन्होंने गुलू करना शुरू कर दिया, इसका हक़ अदा नहीं किया और जो इस तारीफ़ में उनका साथ ना दे उसे कहते हैं गुस्ताख़ रसूल। कोई कहता है कि अगर उनकी तालीमात पर अमल करोगे तो फाइनेटिक यानी जुनूनी बन जाओगे। हालांकि यही 3 काम आज हमारे लिए हैं, तो हमें भी ये करने हैं। शाहिद बनना है, गवाह बनना है, इस दीन का खुशखबरियाँ देने वाला बनना है और ख़बरदार करने वाला बनना है। करने का काम ये था कि नबूवत के काम को हम अपनी ज़िंदगी में फैला लें। तो अल्लाह ने कहा था लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक्किरूहु व तुसब्बिहू बुकरतम व असीला। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम करो। और ताज़ीम कैसे करो? खाली ताज़ीम ऐसे नहीं होती कि हम सिर्फ उनकी तारीफ़ें करते रहें। अल्लाह ने कहा तौक़ीर करो, जो काम वो कर रही हैं उसमें उनका हाथ बटाओ, यानी किसी का बोझ उठा लेना, किसी की मदद करने के लिए उसका बोझ उठा लेना बग़ैर उसके कहे। अल्लाह ने तो कहा था जैसे अपनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम करो, इसी तरह तौक़ीर भी करना।
ان کا بوجھ بھی اٹھا لینا، لیکن آج اس امت کا حال دیکھ کر انسان کا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ جس امت کے لیے اللہ کے رسول نے اتنی قربانیاں دیں، جس امت کے لیے اللہ کے رسول 23 سال تک جد و جہد کرتے رہے، ایک دفعہ نبوت جب آ گئی تو اللہ کے رسول نے اپنی زندگی میں وہ سکون محسوس نہیں کیا جو ان 23 سالوں سے پہلے عرصے میں تھا۔ جن کے لیے خون بہا، جن کے لیے جسمانی اذیتیں جھیلیں، اتنی محنت کیوں؟ تاکہ یہ دین ہم تک پہنچے۔ اور آج ہم دیکھیں ذرا، ہم اللہ کے رسول کی کتنی سنتوں کو زندہ کرتے ہیں۔ ہم عید جو مناتے ہیں وہ اللہ کے رسول کی سنت پر مناتے ہیں، اور جو ہماری عید کی روٹین ہوتی ہے وہاں کتنی سنتوں کی ہم نافرمانیاں کر رہے ہوتے ہیں۔ ہماری عبادات کہاں ہوتی ہیں؟ اللہ ہماری اس مردہ قوم کو جگاتے۔ اس مردہ قوم کو جگانے کا طریقہ صرف یہی ہے کہ یہ قوم اللہ کے کلام کے ساتھ جڑ جائے۔ کامیاب لوگ کیسے تھے؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو لوگ تم سے بیعت کر رہے تھے وہ دراصل اللہ سے بیعت کر رہے تھے، اور ان کے ہاتھ میں اللہ کا ہاتھ تھا۔ یہ بیعت عقبہ کا ذکر ہے۔ بیعت عقبہ کی شرائط یہی تھی کہ تنگی اور خوشحالی میں اللہ کی بات مانو گے، تنگی ہو یا خوشحالی مال خرچ کرو گے، تنگی ہو یا خوشحالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد کرو گے، رسول کی حفاظت کرو گے، بھلائی کا حکم دو گے، برائی سے روکو گے، ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈرو گے، اور جو اس عہد کو توڑے گا، اس عہد شکنی کا وبال اس کی اپنی ذات پر ہوگا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت ہم مغربی گوشے میں موجود نہ تھے، اس وقت تم مغربی گوشے میں موجود نہ تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ فرمان شریعت عطا کیا۔ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ، اور نہ تم شاہدین میں شامل تھے، بلکہ اس کے بعد ہم تمہارے زمانے تک بہت سی نسلیں اٹھا چکے ہیں اور ان پر بہت زمانہ گزر چکا ہے۔ تم اہل مدین کے زمانے میں بھی موجود نہ تھے، ان کے درمیان بھی نہ تھے کہ انہیں ہماری آیات سنا رہے ہوتے کہ اس وقت کی یہ خبریں بھیجنے والے ہم ہیں۔ وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الطُّورِ، اور تم طور کے دامن میں بھی اس وقت موجود نہ تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو پہلی مرتبہ پکارا تھا۔ یہ تم پر تمہارے رب کی یہ رحمت ہے کہ تم کو یہ معلومات دی ہیں، جا رہی ہیں، تاکہ تم ان لوگوں کو متنبع کرو جن کے پاس تم سے پہلے کوئی متنبع کرنے والا نہیں آیا، شاید کہ وہ ہوش میں آئے۔ کتنی مرتبہ فرمایا گیا کہ آپ وہاں موجود نہ تھے۔ اس کے بعد ہم مسلمان بضد ہوتے ہیں کہ اللہ کے رسول حاضر ہو جاتے ہیں، سلام پڑھا جاتا ہے میلاد کے اندر۔ کیا سوچ کر پڑھا جاتا ہے؟ پیچھے کیا عقیدہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول آتے ہیں، اللہ کے رسول کے لیے تعظیماً کھڑے ہو جاتے ہیں، اور جو سلام پڑھتے ہیں پڑھنے میں کھڑا نہ ہو وہ گستاخ رسول کہلاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں بھی پسند نہیں فرمایا جب آپ کسی محفل میں داخل ہوں اور صحابہ آپ کے لیے کھڑے ہو جایا کریں، نہ کہ ہم ان کے دنیا کے جانے کے بعد ہم یہ ایزیوم کرتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول آتے ہیں۔ یہ صرف اللہ کی صفت ہے، وہ ہر جگہ حاضر ہوتا ہے۔ اگر ربیع الاول کے مہینے میں بہت ساری جگہ پر میلاد ہو رہا ہے تو کیا سمجھا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول ایٹ اے ٹائم تمام جگہوں پر موجود ہوتے ہیں؟ یہ شرک نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ یہ اللہ کی صفات میں شرک ہے۔ اور یہ کب ہوتا ہے؟ جب یا اللہ کو گرا کر اس کے درجے سے مخلوق کی صفات میں کسی کو صفت کا مالک بنا دیا جاتا ہے، یا مخلوقات میں سے کسی کو بڑھا کر اللہ کے برابر لا کھڑا کیا جاتا ہے۔ یہ اللہ کی صفات میں شرک ہوتا ہے۔
اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر جگہ پر موجود جانا اور انسسٹ بھی کیا کہ اللہ کے رسول آتے ہیں، تو یہ بہت بڑا شرک فی صفات کا انسان نے اپنے ہاتھوں میں بیڑا اٹھا لیا ہے۔ اور یہ ہم نے اس لیے کیا کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے اپنے کیے کرتوتوں کی بدولت کوئی مصیبت جب ان پر آئے تو وہ کہیں کہ اے پروردگار، تو نے کوئی ہماری طرف رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم تیری آیات کی پیروی کرتے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔